और मेहमान जी वकार आली जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना जिनान असगर मौलाई साहब किबला, जिनका ताल्लुक है जामतुल मुस्तफ़ा दिल्ली से, उनका ताल्लुक है, वो आज के मेहमान खुसूसी हैं और उनका खुसूसी खिताब भी होगा, आप हजरात इंशाअल्लाह मुस्तफीद होंगे उससे। मैं अब इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अशरफ काजमी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ लाएँ और सलाम के चंद अशार पेश करें। आप नारा सलवात से इस्तकबाल करें। तमाम मोमिनीन को वलादत बासादत मौला अली इब्न अबी तालिब की मुबारक हो। इससे पहले कि मैं अपने इशार पढ़ूँ, मैं दो तीन इशार ये इस शेर से अपने इशार का आगाज करता हूँ। मगर ये इशार में जहाँ भी मौला अली की मजलिस होती है, ये शेर मेरा अपना नहीं है, ये किसी और का है, तो मैं इसी से आगाज़ करता हूँ। तवज्जो चाहूँगा, अली का जिक्र कहाँ से शुरू किया जाए, अली का जिक्र कहाँ से शुरू किया जाए, अली के जिक्र के आगे ये रात छोटी है, अली के जिक्र के आगे ये रात छोटी है, मैं कैसे अली को मौलाए कायनात कहूँ, मैं कैसे अली को मौलाए कायनात कहूँ, अली का नाम बड़ा कायनात छोटी है। मोमिनीन, एक बार अलामा अकबर से मौलवी ने पूछा कि हजरत अली का अगर खिलाफत पे हक बनता था तो उस हक के लिए वो लड़े क्यों नहीं। अलामा अकबर ने मौलवी को यूं जवाब दिया, अलहम्द से वन्नास तक पहचान अली है, अलहम्द से वन्नास तक पहचान अली है, मैं क्या हूँ रसूलों का भी ईमान अली है, मैं क्या हूँ रसूलों का भी ईमान अली है, वो जिसने कहा था मुझे कुरान है काफ़ी, वो जिसने कहा था कि वो जिसने कहा था मुझे कुरान है काफ़ी, क्या उसको खबर ना थी के ईमान अली है, क्या उसको खबर ना थी के कुरान अली है। सलवात। मोमिनीन, ये एक और शेर एक शायरा का है, शायरा का नाम बतूल है, उसका तहल्लुस, तो ये उसका ये मैं आपकी नज़र करता हूँ। खुशबू का साथ रहता है जैसे कली के साथ, खुशबू का साथ रहता है जैसे कली के साथ, हर दम नबी का जिक्र है शेर जली के साथ, गासब को किस तरह कोई मौला कहे बतूल, गासब को किस तरह कोई मौला कहे बतूल, मौला का लफ्ज़ जजता है मौला अली के साथ, मौला का लफ्ज़ जजता है मौला अली के साथ। सलवात। तो मोमिनीन, अब मैं अपने कुछ बनाए हुए अशआर मौला अली अलैहिस्सलाम की हिदमत में अर्ज करता हूँ, तवज्जो चाहूँगा। खुदा ने इसलिए पैदा किया हैदर को काबे में, तवज्जो चाहूँगा। खुदा ने इसलिए पैदा किया हैदर को काबे में, दुल्हन होगी रसालत की खुदा के घर का दूल्हा है, खुदा ने इसलिए पैदा किया हैदर को काबे में, दुल्हन होगी रसालत की खुदा के घर का दूल्हा है, रसालत को वो क्या समझे वलायत को जो भूला है, रसालत को वो क्या समझे वलायत को जो भूला है, मोहम्मद भी उसी के हैं अली जिस जिस का मौला है, मोहम्मद भी उसी के हैं अली जिस जिस का मौला है। अब ये कुछ लोग कहते हैं मुनाफिक के नबी क्या तुम्हें देगा, ये हदीस है उनकी हमारी नहीं, कहते हैं मुनाफिक के नबी क्या तुम्हें देगा, और साथ ये कहते हैं अली से क्या मिलेगा, जो कुछ भी तुझे मांगना है रब से ही मांगो,
جو کچھ بھی تجھے مانگنا ہے رب سے ہی مانگو ہر چیز کا صلہ تجھے اللہ سے ملے گا اس کا جواب میں نے ایک شعر میں سمٹا ہے یوں تو کر لے لاکھ سجدے دشمن حیدر کہیں پر بھی تو کر لے لاکھ سجدے دشمن حیدر کہیں پر بھی ولایت کا ہے گھر منکر تو سب کچھ رائے گا ہوگا ولایت کا ہے گھر منکر تو سب کچھ رائے گا ہوگا اب یہ نظم مولا علی علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں ابو طالب کے گھر کی داستان رنگین و سادہ ہے توجہ چاہوں گا فدا صاحب ابو طالب کے گھر کی داستان رنگین و سادہ ہے علی کعبے میں پیدا ہو خدا کا یہ ارادہ ہے علی کعبے میں پیدا ہو خدا کا یہ ارادہ ہے ابو طالب کے گھر کی داستان رنگین و سادہ ہے علی کعبے میں پیدا ہو خدا کا یہ ارادہ ہے ولایت بھی عطا کر دی امامت بھی تمہاری ہے ولایت بھی عطا کر دی امامت بھی تمہاری ہے یہ عرش و فرش تیرے خدا کا یہ ارادہ ہے یہ عرش و فرش تیرے خدا کا یہ ارادہ ہے بنا تیرے رسالت بھی ادھوری ہے ابو طالب بنا تیرے رسالت بھی ادھوری ہے ابو طالب خدا کا گھر بھی تیرا اور نبی کا ہاں وعدہ ہے خدا کا گھر بھی تیرا اور نبی کا ہاں وعدہ ہے توجہ چاہوں گے شعر پر سمندر سارے بن جائیں سیاہی لکھ نہیں سکتے سمندر سارے بن جائیں سیاہی لکھ نہیں سکتے فضیلت میرے مولا کی کہیں اس سے زیادہ ہے سمندر سارے بن جائیں سیاہی لکھ نہیں سکتے فضیلت میرے مولا کی کہیں اس سے زیادہ ہے علی کی تا قیامت کاظمی جتنی فضیلت لکھ علی کی تا قیامت کاظمی جتنی فضیلت لکھ سیاہی ختم ہو جائے فضیلت حد سے زیادہ ہے سیاہی ختم ہو جائے فضیلت حد سے زیادہ ہے رسالت میں شریک کار ہیں ہر جا علی مولا رسالت میں شریک کار ہیں ہر جا علی مولا رسالت کو بچانا تو علی مولا کا وعدہ ہے اب ایک اور نظم کے چند اشعار اسی پہ اختتام کروں گا زمانے نے بہت تحقیق کی پہنچا نتیجے پر زمانے نے بہت تحقیق کی پہنچا نتیجے پر محمد اور ابو طالب کا ہی اسلام سارا ہے زمانے نے بہت تحقیق کی پہنچا نتیجے پر محمد اور ابو طالب کا ہی اسلام سارا ہے علی کو اس لیے قدرت نے کعبے میں اتارا ہے علی کو اس لیے قدرت نے کعبے میں اتارا ہے خدا نے کر دیا ثابت علی کا بات مارا ہے خدا نے کر دیا ثابت علی کا بات مارا ہے علی ہی کل ایمان ہے علی ہی سارا قرآن ہے علی ہی کل ایمان ہے علی ہی سارا قرآن ہے رسولوں کا نگہباں ہے وہ نبیوں کا سہارا ہے رسولوں کا نگہباں ہے وہ نبیوں کا سہارا ہے جو کہتے ہیں نبی اور یا علی ہم کو کیا دیں گے توجہ چاہوں گا جو کہتے ہیں نبی اور یا علی ہم کو کیا دیں گے دعا مانگو خدا سے بس خدا ہی ایک سہارا ہے اس کو میں نے یوں سمیٹا ہے یہ قرآن نے کیا ثابت خدا بھیجے جسے لعنت یہ قرآن نے کیا ثابت خدا بھیجے جسے لعنت نہیں لائق مدد کے وہ تو لعنت کا ہی مارا ہے نہیں لائق مدد کے وہ تو لعنت کا ہی مارا ہے علی اس کی مدد نہ کر جو ہے منکر ولایت کا علی اس کی مدد نہ کر جو ہے منکر ولایت کا شفاعت اس کی نہ ہوگی پیغمبر کا اشارہ ہے شفاعت اس کی نہ ہوگی پیغمبر کا اشارہ ہے کریں جن کی مدد نہ یا علی اور نہ نبی لوگو کریں جن کی مدد نہ یا علی اور نہ نبی لوگو خدا نے کہہ دیا نہ وہ ہمارا نہ تمہارا ہے خدا نے کہہ دیا نہ وہ ہمارا نہ تمہارا ہے مختار علی کا در نہ چھوٹے کاظمی تم سب دعا کر لو علی کا در نہ چھوٹے کاظمی تم سب دعا کر لو
شفاعت یا نبی کر دو علی کا ہی سہارا ہے وسلام. جزاک اللہ.